अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ मौजूद हैं सजील अहमद दानिश केसरानी, बहुत अच्छे कुलीग हैं, बहुत प्यारे दोस्त हैं। तो आज जो इंतखाब हमने कबीर वाला के लिए कर रहे हैं उसमें इनका जिक्र नहीं है, लेकिन हम डीजी खान में मौजूद हैं और डीजी खान के खूबसूरत नौजवान और बहुत प्यारी उर्दू बोलने वाले शायर हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमर भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सजील आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह उमर भाई, अल्लाह का सबसे शुक्र। ज़्यादा खुशी तब होती है जब आप अपने शहर से किसी और शहर में जाएं और वहाँ पे आपको ऐसे ही लोग मिल जाएं जो आपके ज़हन से मुताबिकत रखते हो। तो आप उन दोस्तों में से एक दोस्त हैं जो ज़हनी तौर पे मुताबिकत रखते हैं। उमर भाई बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा सजील, मुझे फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमारे व्यूवर्स को आप अपना थोड़ा इंट्रोडक्शन करवा दें अपने मुतालिक, जी अपने प्रोफेशन, अपने जी उमर भाई। नाम वगैरह। जी उमर भाई, मेरा नाम सजील अहमद दानिश है। बेसिकली मेरा ताल्लुक़ जो है आबाई कबीला हमारा केसरानी ट्राइब है। हमारा ताल्लुक़ जो है वो बेसिकली तौसा शरीफ से है। ठीक है। और उसके अलावा ये है कि क्योंकि हमारा ब्रॉड अप ज़्यादातर डेरा गाजी खान या रहीमिया खान में हुआ है, तो उसमें अभी हमारा जो करंट रेजिडेंट एरिया है वो हम डेरा गाजी खान में रहते हैं। ठीक है। क्वालिफ़िकेशन के हवाले से इधर उधर मुल्क में भी बैरून भी आना जाना रहा है, लेकिन अभी फॉर द टाइम बीइंग अभी मैं डेरा गाजी खान में उमर भाई के साथ जॉब कर रहा हूँ और माशाल्लाह का अच्छा एक्सपीरियंस जा रहा है। तो आप कहीं वो अहद वफा वाले उस से तो नहीं है, वो गुलजार साहब वाली? गुलजार साहब नहीं, गुलजार साहब एक वजह शोहरत बने हैं तौसा शरीफ की ज़रूर, लेकिन वस्ती मलूक का एग्जिस्टेंस है, उसका ताल्लुक तौसा से नहीं है सच एज मेरे इल्म के मुताबिक, नाकिस इल्म के मुताबिक। क्योंकि मलूक जो एक बस्ती है, एक महल्ला हो सकता है, एक टाउन हो सकता है, लेकिन वो एक कोई नियरेस्ट बस्ती नहीं है। हाँ, जहाँ से उनका ताल्लुक है, जिस जगह से है गुलजार साहब का, वो मैं जानता हूँ। ठीक है। तो वो तौसा में एग्जिस्ट करता है। वैसे तो गुलजार साहब जो आपके वज़ीर आला, वो भी अब एक नई पहचान है। नई पहचान है, बिल्कुल जी ऐसे ही। अच्छा दानिश, मैंने जब यहाँ पर आया हूँ तो आपसे मुलाकात हुई और आपने बताया कि आप शायरी करते हैं, बड़ी खूबसूरत करते हैं। मैंने आपकी शायरी पढ़ी और वाकई ही मुझे यकीन हुआ कि वो आपकी है, जो उसमें असलूब थे। तो आप बेसिकली बलोच फैमिली से हैं, बिल्कुल ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ पर सराइकी और बलोची बोली जाती है, मदर लैंग्वेज भी बलोची है। तो ऐसा क्या मामला है कि आपने अपने इमोशंस या इस तरह की सब चीज़ों के लिए शायरी का इंतखाब उर्दू में ही आपने क्यों किया? उमर भाई ऐसा है कि जो शायरी का ताल्लुक है वो हमारे कबीले की एक बहुत पुरानी पहचान है। ठीक है। हमारे केसरानी की अगर हमारी आप बैकवर्ड्स चले जाएं, अगर लाइक 50 साल पहले, 60 साल पहले, तो हमारे ख़ानदान की, स्पेशली मेरे ख़ानदान की जो वजह शोहरत थी वो या तिब थी, ठीक है, तिब के हवाले से, या हिकमत, या मौलवी घराना था, या उसके अलावा शायरी, अदब के साथ बहुत दिलचस्पी थी। मेरे दादा परदादा ऑनवर्ड उनके सारे। सो उसमें अदब का होना मेरे अंदर, मेरे ख्याल में, मेरी एक सिस्टर हैं ईमान केसरानी, उनकी माशाल्लाह काफ़ी पब्लिकेशंस भी हैं। मेरे चचा डॉक्टर नज़र केसरानी सदारती अवार्ड याफ्ता हैं। ठीक है। सरदार रशीद केसरानी साहब ने लीड किया है पोइट्री के हवाले से, उनके बड़े कलाम पढ़े गए हैं। ठीक है। तो ये वजह है बेसिकली। ये भी है, एक जरासीम शुरू से पाए जाते हैं। ठीक है। तो आपने कभी कोई बलोची ज़बान में कोई शेर कहने का? नहीं है, बलोची ज़बान में मुझे इतनी कमांड मैं नहीं कह सकूंगा कि मैं उसमें कोई शायरी करने की जसारत कर सकूं। सराइकी में तबाज़ की है थोड़ी बहुत। अच्छा सजील, मुझे आप ये भी बताएंगे कि आप खुद किस किस्म की शायरी करना पसंद करते हैं? इनकलाबी, रोमानवी, मुशाहिदाती, या उमर भाई इसमें पता है क्या, शायरी का ताल्लुक मेरे नज़दीक आपके उस ट्रांस से है जिससे आप उस टाइम में गुजर रहे होते हो। बिल्कुल। सम टाइम आप रोमांसिज्म से गुजर रहे होते हो तो आपकी शायरी में उसकी बहुत एक डिपिक्शन नज़र आती है, आप उसकी मंजर कशी करते हो। सम टाइम आप ऐसा होता है कि आप किसी ऐसे स्टेट ऑफ माइंड से गुजर रहे होते हो जहाँ पे आपके रेवोल्यूशनरी टच आपकी शायरी में नज़र आता है। बिल्कुल। और सम टाइम आप बिल्कुल हाँ, आप जाले पढ़ना शुरू हो। बाद मैंने तो मोबाइल में बड़ी पोइट्री और उनकी कलाम बड़े रखे हुए हैं जालिब साहब के ना, तो उनको भी आप कभी उस पॉइंट ऑफ व्यू से चल रहे होते हो। ठीक है। कभी ये होता है कि आप बिल्कुल वो, मेरे बाय बर्थ पता नहीं, शायद कोई ऐसी बात है कि शुरू से ही, बचपन से ही मेरा जो इंटरेस्ट है वो मेरे अपने कल्चर के साथ, अपने उसको मैं कहता हूँ सराइकी में सच्चे वक्तों के साथ, सो उसके साथ मेरा, तो बाज़ औक़ात मैं अपने कल्चर की डिपिक्शन करता हूँ, मंजर कशी करता हूँ उसको अपनी पोइट्री में, बलोच ट्राइब्स की और हमारे उस टाइम की जो अब नहीं है। खैर ठीक है। अच्छा दानिश, मुझे आप ये भी बताएंगे कि आपको कौन से शायर पसंद हैं, क्लासिकल में भी
اور نیو اردو کے دور میں بھی؟ دیکھیے کلاسیکل میں تو میں اگر غالب صاحب کا نام نہ لوں، ویسے میری بے حرمتی ہوگی بہت ہی زیادہ، لیکن میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ میں اس حد تک ہوں کہ میں غالب صاحب کو سمجھ سکوں ان کی پوئٹری، تو کیونکہ ان کے جو اس ٹائم میں بھی کانٹیمپرری پوئٹس تھے، ہم اثر تھے، وہ بھی ان کو نہیں سمجھ پائے تھے، تو میرا اس میں نہ سمجھنا ان کو غالب جی. اور جو اب نیو پوئٹری میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ احمد فراز صاحب کو میں نے پڑھا ہے، ڈاکٹر بشیر بدر اور جان الیاس، سب تو یہ تو کامنلی مطلب ان کو سنا جاتا ہے، کہا جاتا ہے. بالکل ایسا ہے. اچھا سجیل، کیونکہ ابھی تو آپ خود شاعری کے اسٹوڈنٹ ہیں. بالکل ایسا، ہم پوری زندگی سیکھ رہے ہوتے ہیں، سیکھتے ہیں. بالکل ایسا. اچھا ابھی مجھے یہ سوال نہیں پوچھنا چاہیے آپ سے، لیکن پھر بھی کہ آج کل ہمارے جو ہے نا سوشل میڈیا پر کچھ نئے لوگ آتے ہیں جو شعر و شاعری کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ ایک تو وزن کا پیمانہ ان کا نہیں ہوتا، پھر یہ ہے کہ وہ اقبال صاحب کے اوپر کچھ شعر ان کے نام پر لگا دیتے ہیں، جان ایلیا کے اس پہ ہیں، بلکہ خود بھی کچھ بدتمیزی کی اور ایسے کر دیتے ہیں، بالکل کسی نہ کسی کے ساتھ اس کو ایفیلیٹ کر دیتے ہیں. تو ایسے کیا سمجھتے ہیں آپ کے شاعری؟ دیکھیں میرے خیال میں تو شاعری کے ساتھ ایکسپیریمنٹ کرنا ایک اچھا ٹرینڈ ہے میرے نزدیک. اچھا، ہاں اچھا ٹرینڈ ایسے ہے کہ دیکھیں آپ کی نئی جنریشن میں اردو بالکل منہدم ہو چکی تھی، اب اس کو کوئی نہ کوئی، جب آپ ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں نا، کوئی نہ کوئی نئی چیز ایوالو کرتے ہیں آپ. ہاں پہلے تو صرف ایم اے اردو والے اردو سیکھتے تھے، بہت بہت آپ بالکل ایسے اردو آپ کی بالکل ایسی ہو گئی تھی کہ اردو کے جو اردو بولنے والی فیملیز، انہوں نے دیکھیں ہم نے سوئچ کیا ہے سرائکی بلوچی سے سرائکی کی طرف، جو اردو اسپیکر سے انہوں نے اردو سے انگلش کی طرف سوئچ کی ہے. سو اردو ہماری جو پہچان تھی تو وہ بالکل منہدم ہوتی جا رہی تھی، وہ بالکل ایکسٹینٹ ہوتی جا رہی تھی. سو اچھا ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں، کھیلتے رہنے تھے ان کو. آپ ینگ ہیں تو ینگ جو ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں ان کو بڑا ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور اس لیے کہ نوجوان ہمیشہ جی بالکل جدت پسندی ہونی چاہیے میرے خیال میں. ایوولوشن از اے پروسیس، جب کوئی چیز اسٹیٹک ہو جاتی ہے تو وہ مردہ ہونے کی نشانی ہے، جب کوئی چیز اس میں چینجنگز آتی رہیں تو وہ پازیٹیو سائن ہے. پرسنلی آپ سے ایک کوشچن ہے کہ ایسی کوئی چیز جو آپ کبھی اکیلے بیٹھتے ہو اور اچانک سے آپ کو یاد آتی ہو، ہلکی سی چہرے پہ اسمائل آ جائے، کوئی ایسی اگر یاد ہو تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں، جو ایک منٹ میں آپ بتا سکتے ہو فوراً سے. نہیں آپ شاعری کے حوالے سے کہہ رہے ہیں یا پرسنل لائف ہو جائے یا شاعری کے؟ بہت زیادہ ہے زندگی میں آپ کے ایسے خوشگوار واقعات ہوتے ہیں کہ جن کو آپ ریکال کرتے ہو تو آپ کے چہرے پہ اوبیسلی مسکراہٹ آتی ہے. ایک نہیں ہے الحمدللہ، بہت زیادہ ہے. مجھے پتہ ہے کہ آپ کی بہت زیادہ، لیکن کوئی ایک آپ ہمیں بتا دیں. نہیں میں ایک کو ایویلویٹ نہیں کر سکوں گا، انجسٹس ہوگا شاید میرے خیال میں، کیونکہ میری ویڈیو کسی نے دیکھ لی تو واقعی انجسٹس ہوگا. ٹھیک ہے، شیئر کرنا چاہیں گے؟ بس میں کسی کو چاہتا نہیں کسی کے سوا، میں ہر کسی کو چاہتا ہوں کسی کے لیے، تاکہ سارے خوش ہو جائیں. بڑے دل کے لوگ، بڑے دل کے ایسے ہی ہیں. اچھا دانش جی، سجیل احمد دانش کسرانی بلوچ، اور بلوچوں کے بہت بڑے بڑے سے نام ہوتے ہیں، ایسے ہی مجھے ڈی جی خان میں آ کر معلوم ہوا ہے. تو آپ کچھ ایسی چیز جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں، دس از لاسٹ کوسچن، کوئی ایسی چیز جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں یا اچیو کر چکے ہیں، جو آپ کے ایمبیشنز میں سے کوئی ایک؟ سر ایمبیشنز تو آپ کی ہزاروں خواہشیں ایسی، اس میں آپ کبھی بھی آپ اس کو کوالیفائی نہیں کر سکتے. بہت زیادہ ایسی چیزیں ہیں جن کے لیے جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کر لی یا آپ نے کرنی ہے اور لازمی کرنی ہے. کر لی ہے تو سچ ہے کچھ بھی نہیں ہے، آپ کی لائف انکمپلیٹ رہتی ہے ہمیشہ، آپ ڈو مور کی اوپر آپ چلتے رہتے ہو. وہاں کرنے کی خواہش جو ہے وہ ضرور ہے، وہ یہ ہے کہ اپنی والدہ کے ساتھ عمرہ یا حج کر سکوں اور اپنے خرچے سے کر سکوں. یہ بڑی بہت بڑی دیرینہ خواہش ہے. شکل سے دیکھ کے لگتا ہے جتنے بھی چلبلے کہ آپ اتنی سیریس بات کریں گے، لیکن یہ کہ پھر بھی ایک بڑی خوبصورت اور مزیدار خواہش جو انسان کی زندگی اور آخرت کے لیے بالکل ایسا ہے. سجیل تھینک یو سر، بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا، چھوٹی سی ہم نے قیدی سی گفتگو. بالکل سر، بہت اچھا لگا آپ سے مل کے. یہ تھا کہ ہم کچھ نئے پوئٹس جو ہمارے ایسے ہیں جو مشاعروں میں نہیں جاتے، جن کو کسی کتاب میں ذکر نہیں ہے، بالکل ایسا، کیوں نہ ہم ان کو ایکسپلور کریں. بالکل ایسا ہے، نئے سے نئے لوگوں سے. اور یقین کریں کہ بہت گمنام شاعری ایسی ہو رہی ہے کہ جس کو پڑھ کے بعض اوقات مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ جیسے کہہ رہے تھے نا کہ اس میں جدت آتی جا رہی ہے، ان کو ان لوگوں سے ایفیلیٹ کیا جا رہا ہے جن کا ان کے ساتھ کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے.
سو میرے خیال میں شاعری اب محفوظ ہاتھوں میں ہے. اچھا ہاں اب نئے نئے بچے, میں بعض اوقات دیکھیں آپ بھی ٹیچنگ پروفیشن سے ہیں, میں بھی اس سے ہوں, تو بعض اوقات میں بہت مائنر دیکھتا ہوں جو جن سے ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ ادب کے حوالے سے ان کو کچھ بھی پتہ ہوگا, اور جب وہ شاعری اپنی کرتے ہیں یا کہتے ہیں یا کچھ کرنے کی وہ کوشش کرتے ہیں تو یقین کریں کہ بعض اوقات ہمیں بڑا شوق لگتا ہے کہ یار یہ ان کی مطلب تخیل اس حد تک جا رہا ہے. بڑا بہترین. تو یہ بڑا اچھا لگ رہا ہے مجھے. تھینک یو دانش. تھینک یو ویری مچ صاحب, شکریہ, تھینک یو, اللہ حافظ.